बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में बात करेंगे कोई 20 से 30 के करीब सरकारी अफसरान जिनको कि अब बलूचिस्तान भेजा जा रहा है और ये फ़ैसला किया गया है हुकूमत की जानिब से। अब ये 20 से 30 अफसरान बलूचिस्तान जाकर करेंगे क्या और इनको क्या टास्क सौंपा गया है, आज के इस व्लॉग में इस बारे में बात करेंगे। और साथ साथ बलूचिस्तान की सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए जो एपेक्स कमेटी की सदारत की गई थी वज़ीर आज़म की जानिब से, और इस एपेक्स कमेटी में जो अहम फैसले किए गए, अब बताया जा रहा है कि 1 दर्जन से ज़्यादा फैसले हैं और अब फंड्स जो है मुख्तस किए गए हैं बलोच नाराज़ हमारे जो भाई हैं उनके लिए। और ये जो फंड्स हैं ये CTD में 5 अरब और हर डिवीज़न के लिए 8 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं और स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया गया है। ये जो बेसिकली किया जा रहा है बलूचिस्तान की सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए, किस तरह से स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर, और सरकारी अफसरान अगर वहाँ पर चले जाते हैं तो इधर बैठ के तो वो कुछ कर नहीं रहे हैं, कुछ डिलीवर नहीं कर पाते हैं, उधर जाके अपनी परफॉर्मेंस क्या ये देंगे, क्या करेंगे। आज के इस व्लॉग में इस पर बात करेंगे। और इमरान खान से बेसिक जो उनकी ज़रूरियात की चीज़ें हैं, बेसिक उनकी जो ज़रूरियात हैं उनको ख़त्म किया जा रहा है हुकूमत की जानिब से जेल के अंदर। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है इमरान खान जेल के अंदर देसी कुकड़ खा रहा है, देसी घी में बना हुआ, और इसको जो फैसिलिटीज़ हैं वो जब ये जेलों में थे तो इनको ये फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती थी। किस तरह से अब इमरान खान की सहूलतों को ख़त्म किया जा रहा है इस पर भी बात करते हैं। और साथ साथ नाज़रीन ग्रामी मिलिट्री कोर्ट में पेश कर रही हैं CM पंजाब साहिबा, और पंजाब हुकूमत की जानिब से तैयारियाँ जो हैं वो पकड़ ली गई हैं कि इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में पेश किया जाए, मिलिट्री कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। आईन और कानून क्या इसकी इजाज़त देता है, इस पर बात करेंगे। और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से 9 मई के हवाले से इंक्वायरी कमेटी तश्कील देने का मुतालबा कर दिया गया है। ये इंक्वायरी कमेटी अगर बन जाती है, इस्टेब्लिशमेंट, अदालतें, रियासत, हुकूमत, इनका बयानिया 9 मई का, और इमरान खान को मास्टरमाइंड करार देना 9 मई के हमलों का, फिर इस बयानिया का क्या बनेगा, तो व्लॉग में मेरे साथ। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले हम बात करते हैं बलूचिस्तान के अंदर जो भी हालात हैं। वज़ीर आज़म जो कि एक संगीन सूरत हाल है, आज एक अहम खबर वो भी सामने आई है कि अफ़गानिस्तान के अंदर से अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है वो पाकिस्तान में दहशतगर्दाना जो कार्रवाइयाँ उसके हवाले से इस्तेमाल होने की ठोस शवाहिद मिले हैं। और इससे पहले भी अफ़गान अबूरी हुकूमत से 12 हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इस मामले पर बात उठाई गई थी, शिकायत की गई थी कि इस तरह के शवाहिद सामने आ रहे हैं। रॉ और अफ़गानिस्तान से इनकी सरपरस्ती में जितने भी शरपसंद अनासिर हैं और जो खारजी हैं, जो दहशतगर्द हैं, उनकी जो फंडिंग होती है, उनको लॉजिस्टिक सपोर्ट जो मिलती है, उनकी जो ट्रेनिंग होती है वो अफ़गानिस्तान और रॉ के ज़रिए की जाती है। और फिर वो पाकिस्तान में आकर जो पाकिस्तान के सॉफ्ट टारगेट हैं जैसे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान है, इनको टारगेट करते हैं। यहाँ पर आकर शरपसंदी को, फ़िरका वारियत को, लसानियत को, खाना जंगी को फ़रोग़ देते हैं और इस का नाजायज़ फ़ायदा उठा करके मुल्क का आम जो है वो बर्बाद करते हैं। जैसे अभी बलूचिस्तान के अंदर कहा जाता है जी कि पंजाबी को टारगेट किया जा रहा है, पंजाबी अच्छे नहीं, उनको बड़े हकूक़ दिए जाते हैं। और पंजाब के अंदर कहा जाता है कि बलोची या पठान, इस तरह की जो खाना जंगी की एक फ़िज़ा है उसको फ़रोग़ देने की कोशिश की जाती है। वज़ीर आज़म ने कल एपेक्स कमेटी के इजलास की सदारत की थी और वहाँ पर नेशनल एक्शन प्लान जो है उस पर बाकायदा तौर पर इम्प्लीमेंटेशन होने जा रहा है। और इस हवाले से हुकूमत ने अपनी तगड़ी स्ट्रेटजी जो है वज़ीर आज़म ने ना सिर्फ बल्कि हमारी जो अफवाज है उनकी जानिब से भी तैयार की जा चुकी है। दहशतगर्दों और पाकिस्तान के जो मुखालिफिन हैं उनके साथ बातचीत करने का सवाल ही पैदा नहीं होता, ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है। और साथ साथ कहा जा रहा है कि पाक फ़ौज के जवान दिन रात दहशतगर्दों का पीछा कर रहे हैं और बलूचिस्तान में नफ़रत के जो बीज बोए गए हैं, जिस तरह से शरपसंदी को हवा दी जा रही है, इसको हम हर हद तक जाएंगे और इनको रोका जाएगा। बलूचिस्तान में अलहदगी की एक तहरीक चलाने की भी कोशिश की जा रही है, जिसमें रॉ और अफ़गानिस्तान के मुलव्वस होने का बारहा। इस वजह से हम कहते हैं कि भारत की हमेशा कोशिश रही है कि पाकिस्तान में तकसीम का जो है वो इंतशार फैलाने की कोशिश की जाए। नाज़रीन ग्रामी, आज वज़ीर दाखिला जो हैं उन्होंने सेनेट का इजलास जारी था और इजलास के अंदर उनकी जो बातें थी, उन्होंने जो स्ट्रेटजी है, जो लाया अमल है, वो वाज़े तौर पर वहाँ पर खड़े होकर सेनेट पर उन्होंने वाज़े कर दिए हैं। उन्होंने बताया है कि मुकम्मल मनसूबाबंदी के ज़रिए बलूचिस्तान में जिस तरह से दहशतगर्दी की गई, हम इनसे आखिरी हाथों से निपटेंगे, इनको हरगिज़ माफ़ नहीं किया जाएगा। बातें हो रही थी कि बलूचिस्तान के अंदर भी कोई किसी ग्रैंड ऑपरेशन की इस वक्त शदीद ज़रूरत है मौजूदा हालात को मद्देनज़र रखते हुए। लेकिन आज वज़ीर दाखिला ने क्लियर कर दिया है कि हम बलूचिस्तान के अंदर कोई ग्रैंड ऑपरेशन नहीं करने जा रहे हैं। हम स्टेक होल्डर्स को हमने साथ मिला लिया है और उनके साथ मिलके जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ मिलके उनको ऑन बोर्ड लिया हमने, उनसे हमने ब्रीफिंग लिया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उनसे बातचीत की है तमाम तर अमूर पर,
ان کو آن بورڈ لے کے تمام تر حالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے جی کہ بلوچستان میں سیکیورٹی کی صورتحال سے جو لوگ اسٹیٹ کو نہیں مانتے ہیں ان کے خلاف ہم سخت لاحہ عمل جو ہے وہ ترتیب دیں گے، اور جو اسٹیٹ کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں، ان کو ہم اپنے سر پہ بٹھائیں گے، یعنی کہ ان کے ساتھ ہم نرمی کا رویہ بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ اگر وہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کرنا چاہتے ہیں تو ہم بات کرنے کو بھی تیار ہیں، لیکن جو لوگ اسٹیٹ کو مانتے ہی نہیں ہیں ان کو ہم کوئی بھی مارجن نہیں دیں گے۔ اب بات یہ ہے، انہوں نے کہا کہ وہاں پر اب بلوچیوں کے جو ہمارے بلوچ بھائی ہیں ان کے حقوق کے مسخ کرنے کے حوالے سے ان کو یہ اعتراض رہا ہے، جس کا کہ دشمن قوتوں نے ہمیشہ ناجائز فائدہ اٹھایا ہے۔ تو وزیر داخلہ صاحب کہتے ہیں کہ ان کے جو تحفظات ہیں ان کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ جو بیسک ان کو انفارمیشن ملی تھی کہ وہاں پہ سرکاری افسران کی شدید قلت ہے، اب انہوں نے کہا ہے جی 20 سے 30 کے قریب سرکاری افسران جو ہیں وہ تیار کر لیے گئے ہیں، جو کہ آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں بلوچستان میں جائیں گے اور وہاں پر جا کر اپنے فرائض کی انجام دہی کو یقینی بنائیں گے۔ اور فنڈنگ جو ہے، فنڈز بھی اب جو ہے وہ CTD کے حوالے سے 5 ارب اور ہر ڈویژن کے لیے 8 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، تاکہ ہر حلقے میں یہ سرکاری افسران جائیں، وہاں کے جو نمائندگان ہیں وہ جائیں گے، اور یہ انسٹرکشنز دی گئی ہیں، یہ فنڈز اس وجہ سے دیے گئے ہیں کہ ان کی محرومیوں کا ازالہ کیا جا سکے، ان کی فلاح کے لیے کام کیا جا سکے۔ بلوچیوں کے حقوق کو جو کہا جاتا ہے کہ مسخ کیا گیا ہے ہمیشہ، اس کا ازالہ کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے یقیناً ایک اچھا اقدام ہے اور ایسا ہونا بھی چاہیے۔ اور 1 درجن سے زائد انہوں نے کہا کہ بہت سارے اور بھی بڑے فیصلے کیے گئے ہیں جو کہ وہ نہیں بتا سکتے کہ مزید صورتحال کو کس طرح سے بلوچستان کے اندر کنٹرول کیا جائے گا، لیکن اب یہ اسٹیک ہولڈرز کے تھرو مل کر کے اب بلوچستان کی صورتحال کو، وہاں پر جو دہشت گردانہ عناصر ہیں ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور جو بلوچ ناراض لوگ ہیں ان کو منانے کے لیے یہ طریقہ کار اختیار کیا جائے گا۔ اچھا جی، کچھ آ جاتے ہیں کہ اب دوسری جانب آج اسمبلی فلور، قومی اسمبلی کا اجلاس بھی جاری تھا، اور وہاں پر کھڑے ہو کے احسن اقبال صاحب ہیں، حنیف عباسی صاحب ہیں، انہوں نے کافی زیادہ دھویں دار باتیں کی ہیں، انہوں نے بڑا جی گرجے ہیں وہ وہاں پہ کہ نہیں، عمران خان وہ کرپشن کرنے والا، وہ جو ہم سے چٹ مانگتا تھا، ہم سے رسیدیں مانگتا تھا، وہ کیوں نہیں رسیدیں جمع کرواتا ہے، اس پہ جو توشہ خانہ کے کیس کے حوالے سے جو ہم اس سے ثبوت مانگتے ہیں تو وہ ثبوت کیوں نہیں دیتا ہے، اس کے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے۔ اور پھر وہ جو مہنگے وزیر اعظم جب رہا تو اس نے تحفے لیے، ان تحفوں کی رسیدیں ہمیں دے دے، ہمیں بتائے کہ وہ تحفے اس نے کتنے میں بیچے، کتنے میں اس نے پھر آگے اس نے منافع کھایا، اس نے کیا خورد برد کی۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا جی عمران خان اب NRO مانگ رہا ہے تو ہم عمران خان کو NRO نہیں دیں گے، عمران خان ملک سے بھاگنا چاہتا ہے۔ یہ آج حکومت کی جانب سے رویہ جو ہے، حکومت کی جانب سے باتیں کی گئیں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ حنیف عباسی صاحب کہتے ہیں کہ ہم جب جیل میں رہا کرتے تھے، ہمیں جب سزائیں ہوتی تھی تو ہمیں وہاں پر صاف بستر تک نہیں ملتا تھا، اور عمران خان کو وہاں پر کھانے کے لیے دیسی ککڑ دیا جاتا ہے، دیسی گھی میں بنے ہوئے کھانے وہ کھاتا ہے، اور دیگر اس کو فیسلٹیز، اور ڈمپر جو ہے وہ ہم سے مانگ رہا تھا، ڈمبر وہ جو ایکسرسائز کے لیے، تو وہاں پر اس کو ایکسرسائز کے لیے مشینیں تک دی گئی ہیں۔ تو اب عمران خان سے وہ جو ایکسرسائز مشینیں تھیں، یہ جو ایکسرسائز کرنے کے جو ویٹ لفٹنگ کے لیے ہوتے ہیں چھوٹے موٹے جو آلے ہوتے ہیں، وہ تک اس عمران خان کے وہاں سے اٹھائے جا رہے ہیں، فیسلٹیز کو ہٹایا جا رہا ہے، ان کے لیے ہرڈلز پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور صرف اس وجہ سے۔ اور آج شاید وہ اسمبلی فلور پر کھڑے ہو کر اپنی طرف سے وضاحتیں دے رہے تھے کہ نہیں، عمران خان نے اس طرح کی جیلیں کاٹی ہیں تو اب عمران خان کو بھی تیاری پکڑنی چاہیے، اس طرح کی جیلیں ان کو کاٹنی پڑے گی۔ اب دوسری جانب خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے ایک بڑی اسٹرانگ تگڑی، وہ کہتے ہیں نا دیر آئے درست آئے، کچھ حکمت عملی سامنے آئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی کہ ایک کمیٹی جو ہے وہ بنائی جائے، اور انکوائری تحقیقاتی کمیٹی ہوئی ہے، اور اس میں پتہ چلایا جائے شفاف طریقے سے، شفاف کمیٹی ہونی چاہیے یہ، جو کہ حقائق کو سامنے لا سکے کہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ کا بھی ہے، عدالتوں کا بھی ہے، حکومت کا بھی ہے، اب سب کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ سانحہ 9 مئی جو ہے ایک سوچی سمجھی سازش ہے، اور اس کے جو ماسٹر مائنڈ ہے بانی PTI ہیں، اور دیگر ان کی جو لیڈرشپ ہے اس میں انوالو ہے، اور جو کچھ بھی ہوا یہ 9 مئی کے دن وہ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ انکوائری کمیٹی بنا دیں، حقائق کو سامنے لے کے آئے، پتہ چلائیں، بتائیں کہ کیا واقعی اس میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور ماسٹر
ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے، یہ لیڈرشپ اس میں ملوث ہے. اب اگر اس پہ انکوائری کمیٹی بنا دی جاتی ہے، جو کہ ممکن نظر نہیں آ رہا ہے کیونکہ جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ تو ان کا ڈے فرسٹ سے ہے، وہ تو آج تک ہو نہیں سکا، تو انکوائری کمیٹی کہاں بنے گی؟ اور اگر بن جاتی ہے تو پھر ان کا یہ 9 مئی کا جو تحریک انصاف پر ملبہ ڈالنے کا بیانیہ ہے یہ تو ختم ہو جائے گا، لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. تو یہ تمام تر صورتحال، اور مریم بی بی کی طرف سے کہ عمران خان کے خلاف ملٹری کارروائی کا آغاز کیا جائے. آئین اور قانون جو ہے یہ پنجاب حکومت کو اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ آپ عمران خان جو کہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں پاکستان کے، ان کے خلاف یہ فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے، یہ پاکستان کے مقتدر حلقوں نے کرنا ہے، یہ مریم بی بی نے فیصلہ نہیں کرنا، یہ حکومت نے نہیں کرنا کہ عمران خان کو ملٹری عدالت میں کب پیش کیا جانا چاہیے اور عمران خان کے خلاف ملٹری کارروائی یا پھر کس قسم کی کارروائی کرنی ہے. خیر، اب اس کی جانب بھرپور تیاریاں کی جا رہی ہیں کہ عمران خان کو ملٹری عدالت میں پیش کیا جائے، ملٹری کارروائی کا باقاعدہ خان کے خلاف آغاز کیا جائے. ویلاگ سے اجازت دیجیے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور میری ویڈیو کو شیئر کیا کیجیے، لائک کا بٹن پریس کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.